السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آپ کا استقبال ہے پانچ منٹ کے مدرسے میں. امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو صحت و عافیت سے رکھے, آمین. آج کا ہمارا پہلا موضوع ہے قرآن. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے والذین هم علی صلاتهم یحافظون, کہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. ناظرین, ہم پچھلے کچھ ایپیسوڈ سے جو مومنین کی صفات اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں ان صفات کو دیکھ رہے تھے. اب آخر میں اللہ رب العالمین نے پھر سے نمازوں کی حفاظت کو فلاح کے لیے, کامیابی کے لیے ضروری کہا ہے, جس سے نماز کی اہمیت و فضیلت واضح ہو جاتی ہے. لیکن آج بہت سے مسلمانوں کے نزدیک دوسرے اعمال صالحہ کی طرح اس کی بھی کوئی اہمیت سرے سے باقی ہی نہیں رہی. انا للہ و انا الیہ راجعون. جبکہ اللہ رب العالمین نے یہاں پر جو مومنین کی صفات بیان کی ہے, اس میں ابتدا میں بھی نماز کا ذکر کیا اور آخر میں بھی نماز کا ذکر کیا. اور یہاں پر جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا, تو اس سے بعض مفسرین نے مراد لیا ہے کہ جو نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, فلا یضیعونہا, انہوں نے کہا کہ جو نمازوں کو ضائع نہ کرتے ہو, یا کسی کام میں مشغول ہو جائے اور نماز کا وقت فوت ہو جائے. وہ لوگ ایسا بھی نہیں کرتے, مومنین کی صفات میں سے یہ نہیں ہے, وہ نماز کا خیال رکھتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, ای العمل افضل, کہ اللہ کے نبی سب سے افضل عمل کون سا ہے. تو آپ نے جو سب سے پہلی چیز بیان فرمائی وہ یہ کہ الصلاۃ علی وقتہا, کہ نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا یہ افضل اعمال میں سے ہیں. ناظرین, ہمارے ہاں ہوتا ہے بعض لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, اذان ہو گئی ہے, بیٹھے ہیں گھر میں انتظار کر رہے ہیں جماعت کا. اب پتہ چلا کہ جب وہ گھر سے اٹھے, مسجد گئے, وضو کرے تک ان کی جماعت بھی فوت ہو جاتی ہے. لہذا یاد رکھیے, مومنین کی صفات میں سے یہ نہیں ہے کہ وہ نمازوں کو ضائع کر دیتے ہیں, بلکہ وہ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, ان کو اپنے وقت پر ادا کرتے ہیں. تو مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم بھی نمازوں کو اس کے وقت پر ضرور بھی ضرور ادا کریں. ناظرین, چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف. ہمارا دوسرا موضوع ہے سنت. سنت میں آج ہم بات کریں گے بارش کے موسم میں ایک سنت. آج ہمارے یہاں بھی, آپ کے یہاں بھی کافی بارش ہو رہی ہوگی, ہمارے یہاں بھی ممبئی میں خوب بارش ہے, تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا راى المطر, کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارش ہوتی دیکھتے تو آپ فرماتے صیبا نافعا, کہ اللہ نفع بخش بارش برسا, یعنی ایسی بارش نہ برسا جس سے لوگوں کا نقصان ہو, لوگ تکلیف میں آ جائے, پریشانی میں آ جائے. نہیں, اللہ تو نفع بخش, فائدہ مند بارش برسا. اور یاد رکھیے, حضرت زید بن خالد الجہنی کی وہ روایت یاد کیجیے جس میں انہوں نے بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ میں ہم کو صبح کی نماز پڑھائی, رات کو خوب بارش ہوئی تھی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد جب ہماری طرف متوجہ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ تمہارے رب نے کیا فیصلہ کیا ہے, تمہیں معلوم ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ کے نبی اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پروردگار فرماتا ہے آج میرے دو طرح کے بندوں نے صبح کی, ایک مومن ہے اور ایک کافر. جس نے یہ کہا کہ بارش اللہ کے فضل و رحم سے نازل ہوئی ہے, تو اس نے مجھ پر یعنی اللہ پر ایمان لایا اور ستاروں کا منکر ہوا, اور جس نے کہا کہ فلاں ستارے کا فلاں جگہ پر آنے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے, تو اس نے ستارے پر ایمان لایا اور میرا کفر کیا. لہذا ناظرین, یاد رکھیے, بارش برسانے والا اللہ رب العالمین ہے, اور جب بھی ہم بارش برستے ہوئے دیکھیں تو ہم یہ دعا ضرور پڑھیں, اللہم صیبا نافعا صیبا نافعا, کہ اللہ نفع بخش بارش نازل فرما, ایسی بارش کہ جس سے کسی کو تکلیف اور پریشانی نہ ہو. ناظرین, چلتے ہیں آج کے ہمارے تیسرے موضوع کی طرف. ہمارا تیسرا موضوع ہے عقیدہ. عقیدے میں آج ہم بات کریں گے ایمان کے ارکان کے تعلق سے. حدیث جبرائیل آپ کو یاد ہوگی جس میں حضرت جبرائیل اللہ کے نبی کے پاس آئے, بیٹھے اور چند سوالات کیے. اس میں سے ایک سوال حضرت جبرائیل نے یہ کیا تھا کہ فاخبرنی عن الایمان, کہ اللہ کے نبی مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر وتؤمن بالقدر خیری وشری, کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر, قیامت کے دن پر, اور اچھی اور بری تقدیر پر. ناظرین, یہ چھ ارکان ایمان ہیں, ان کو مجھے اور آپ کو یاد رکھنا ضروری ہے, یاد رکھنا ہمارے اوپر واجب ہے, فرض ہے, کیونکہ یہ ایمان کے ارکان ہیں. اس میں سے آپ آسانی سے اس طرح یاد رکھ سکتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ہے, اس نے فرشتوں کے ذریعے سے بھیجا کتابیں,
یعنی اللہ، پھر فرشتوں پر ایمان جو کتابیں لے کر کے آئے، پھر کتابوں پر ایمان، اور اس کے بعد ان رسولوں پر لایا گیا، جو رسول ہے نا ان پر کتابیں لائی گئی، تو ان رسولوں پر ایمان، اور اسی طرح رسولوں نے ہمیں تیاری کرنے کے لیے کہا قیامت کے دن کی، آخرت کی تیاری، تو قیامت کے دن پر ایمان اور جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونا ہی ہے، تو اچھی اور بری تقدیر پر ایمان، ہمیں یہ چھ چیزوں پر ایمان لانا واجب ہے۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کچھ اچھی باتوں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔